الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته. میرے اللہ پاک نے میرے آقا کو بے عیب پیدا فرمایا، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، کہ پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دعاؤں میں. سرکار فرماتے ہیں بچوں کو تین باتیں سکھاؤ، نبی کی محبت، اہل بیت کی محبت اور قرآن کی تعلیم. تین باتیں سکھائے، صحابہ کی محبت، کہ بیٹا صحابہ ختم، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، ہر صحابی یہ نبی جنتی جنتی، محمد مصطفیٰ سب سے السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.